أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سكشن بروز لسن نمبر 1 دروس من القرآن الكريم لسنز فرام دا نوبل قرآن قرآن مجید سے چند نصیحتیں ہم حاصل کریں گے اس سے پہلے ہم سورہ فاتحہ کی تفسیر پڑھیں اس کا ترجمہ کیے اب ہم سورۃ العصر کا ترجمہ اور تفسیر کریں گے مختصر سورۃ العصر سورہ عصر عصر کے معنی زمانہ اور وقت کے ہیں بائی دا ٹائم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر قسم ہے زمانے کی بائی دا ٹائم ان الانسان لفی خسر انڈیڈ دا ہیومن بینگ آر ان دا اسٹیج آف لاس بے شک انسان نقصان میں ہیں الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مگر وہ لوگ سوائے وہ لوگوں کے جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین کیے اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کیے یہ لوگوں کے سوا باقی سب انسانیت نقصان میں ہے ایکسیپٹ دوز ہو بلیو اینڈ پرفارم گڈ ڈیڈس اینڈ ایڈوائز ون اندر دا ٹروتھ اینڈ ایڈوائز ون اندر دا پیشنس صدق اللہ العلی العظیم یہ تھا سورۃ العصر تین آیتوں کا سورہ ہے اس کی چھوٹی سی تفسیر ہم کریں گے نزلت سورۃ عصر سورۃ العصر بھی مکہ تھا سورہ عصر مکہ میں نازل ہوئی فیہا ثلاث آیات اس میں تین آیتیں ہیں ان اللہ تعالیٰ اقسم بی فی ہذہ سورۃ الدہر فی ہذہ سورۃ بالدہر والزمان اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورے میں قسم کھائی ہے زمانے کی اور جو ہے وقت کی ثم ذکر حقیقتا مہمتا وذلک جمیع الناس ثم ذکر حقیقتا مہمتا وذلک جمیع الناس فی النقصان والخسران الا من عمل بهذه الامور وهي اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک جو ہے اہم حقیقت کو بیان کیا ہے اور وہ یہ ہے کہ تمام انسان نقصان اور خسارے میں ہیں مگر سوائے وہ لوگوں کے جو یہ کام کرتے ہیں وہ کیا کام ہے الایمان باللہ اللہ پر ایمان لاتے ہیں ایمان رکھتے ہیں والعمل الصالح اور نیک کام کرتے ہیں اچھے کام کرتے ہیں ثم الوصیۃ بالحق والصواب والتواصی بالصبر اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے ہیں یہ چار کام کرنے والے نقصان میں نہیں فمن اخذ بذلک جو یہ کرتے ہیں فاز بالفلاح والسعادت فی الدنیا والآخرہ دنیا آخرت میں کامیاب ہو جاتے ہیں ومن اعرض عنها وعاش غافلا عن الآخرة خسر فی الدنیا والآخرہ اور جو ان سے منہ موڑتا ہے اور غفلت کی زندگی گزارتا ہے آخرت سے تو وہ دنیا آخرت میں نقصان اٹھاتا ہے ہادی سورۃ القصیرۃ ہادی سورۃ القصیرۃ ولکنہا مشتملۃ علی خلاصۃ تعلیم القرآن والسنہ یہ سورہ تو چھوٹا ہے مگر یہ جو ہے چھوٹا ہونے کے ساتھ ساتھ یہ قرآن اور حدیث کی پوری تعلیمات قرآن و سنت کی پوری تعلیمات کا نچوڑ ہے خلاصہ ہے خلاصے پر مشتمل ہے ولذلک قال الامام الشافعی رحمہ اللہ اس لیے سیدنا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا سورۃ العصر کافیت لی ہدایت الانسان سورہ عصر انسانوں کی ہدایت کے لیے کافی ہے یہ آپ کا مشہور قول ہے جو آپ نے سورہ عصر کے بارے میں کہا ٹھیک ہے یہ تھا سورۃ العصر